मैं हूं नवीद सत्ती और जैसे कि आप जानते हैं जनाब, हमारा है ग्लोबल जो इलेक्शन ऑब्जर्वर नेटवर्क है। उसमें हमारी एक पूरी टीम है जो पाकिस्तान भर में जो इस वक्त जो है हमें ताज़ा तरीन दादोशुमार भी दे रही है। साथ साथ इलेक्शन कमीशन से जो सरकार का डाटा होता है वो हम आपसे शेयर करते हैं कि किस हल्के में वोट बैंक कितना है, वहाँ पोलिंग बूथ पोलिंग स्टेशन कितने होंगे। अभी आज मैं बात करूंगा कि जनाब रावलपिंडी के जो दो नेशनल असम्बली की और चार सूबाई असम्बली में घमसान की लड़ाई चल रही है, बड़ी खतरनाक लड़ाई चल रही है। और वहां पर सूरत क्या है। तहरीक पहले मैं आपको बताता हूँ, तहरीक यानी NA 53-54 में सरवर खान, चौधरी निसार अली खान, इसी तरह जो है वो कर्नल रिटायर्ड अजमल साबर, इसी तरह जो है ना कमरुल इस्लाम, वो अपने धड़ों में किस हद तक उनको मुश्किलात हैं, कौन मजबूत है कौन वीक है, इस पे हम बात करेंगे। और परवेज अशरफ साहब यहाँ पे क्या खेल खेल रहे हैं उस पर बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपको इसलिए वैसे अलग से प्रोग्राम करूंगा कि पीटीआई के ओवरऑल जो सूबाई और नेशनल असम्बली पे अभी टिकट रिवाइज हो रहे हैं, लेकिन इसी हल्के में इन्हीं एरिया में बताता चलूं कि PP9 पर जो टिकट मिला है राजा वहीद कासम, वहां पर मसाइल हैं। चौधरी साजिद खड़ा हो गया आजाद, आल्दो कि उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, सियासत छोड़ी, लेकिन पीटीआई छोड़ी नहीं थी। यहां पर कोशिश की जा रही है कि रिवाइज करके किसी एक को बैठाया जाए या दोनों का इकट्ठा किया जाए। PP 6 में यहां पर जैनुल आबदीन जो एक वीक कैंडिडेट को मैदान में उतारा है। अब उसमें दो तरह की है, कोई कहता है जी ना वो उनके पीछे जो है ना वो मेजर रिटायर्ड सत्ती साहब है, कोई कहता है जी नहीं उनका तलक भी नहीं है, तो उनको टिकट कैसे मिल गया। तो कोई कहते हैं जनाब कोई खुफिया हाथ है, तो कोई क्या कहता है। लेकिन यहां पर सुहेल इरफान एक मजबूत जो है उम्मीदवार के तौर पर सामने आ रहे हैं। जैनुल आबदीन का जो बताया जा रहा है कि वो जो यानी घर है या जो उनका आबाई गांव है वो है कोठा शरीफ, और वहां से सूफियान अब्बासी हैं। तो जैनुल आबदीन को बड़ा मसला है कि उनको मरी में भी और कोटली से में जानता नहीं है, लेकिन सोहेल इरफान का कुछ ना कुछ लग रहा है कि वो टिकट लेने में कामयाब हो सकते हैं। PP 12 में जाहिद को फिलहाल टिकट मिला है, वहां पर साद अली खान एक तगड़ा दड़ा रखते हैं, वहां पर भी रिवाइज होने के चांसेस हैं। PP 19 में तनवीर असलम को दे दिया गया, ये अलीमा खान साहब के साथ थे। यहां पर भी कोशिश हो रही है कि इंजीनियर इफ्तिखार, मोहम्मद जुबैर या दो चार और भी नाम चल रहे हैं। लेट्स सी कि किसको टिकट मिलता है। मसद गुमन भी जो है वो कोशिश में थे। तो ओवरऑल मैं अगर आपको बताऊं तो NA 53 और 54 में जो सूरत है, 53 में तहरीक इंसाफ ने कर्नल रिटायर्ड अजमल साबिर को मैदान में उतारा है। राजा कमरुल इस्लाम मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार हैं। चौधरी आरिफ गुजर जमात इस्लामी के हैं। चौधरी निसार अली खान आजाद उम्मीदवार हैं। 53 में चौधरी निसार अली खान को के लिए पीपल्स पार्टी ने ना सिर्फ NA 53 में कोई मैदान में उतारा है, बल्कि PP 10 और PP 11 में भी कोई नहीं उतारा कि राजा परवेज अशरफ साहब अपने साहबजादे के लिए जो उनका इलाका है वहां पर चौधरी निसार की सपोर्ट लेने के लिए उन्होंने पूरी की पूरी पार्टी को ही जो है ना वो कहते हैं जनाब नुकसान पहुंचा दिया कि अपने भाई को भी NA 46 में भेज दिया। वहां पर लोकल पीपल्स पार्टी वाले परेशान है। तो एनी हाउ यहां पर अब देखना ये होगा राजा कमरुल इस्लाम को, क्योंकि यहां पर NA 54 में IPP के साथ सीट एडजस्टमेंट हुई है, तो कमरुल इस्लाम को यहां पर राजा जो सरवर खान है उन्होंने सपोर्ट करना था। वो हो रही है नहीं हो रही वो एक अलग चल के बात करेंगे। अच्छा, PP 10 में नीचे चौधरी नईम है, और फिर इसी तरह चौधरी सजाद कैसर हैं TLP से, खालिद महमूद मिर्जा हैं जमात इस्लामी से, चौधरी जो है अमीर अफजल हैं यहाँ पे पहले PTI के थे, अब उनको मेहरान एजाज एडवोकेट को मैदान में उतार दिया गया है। अब टिकट ले लिया गया है चौधरी अमीर अफजल से। अच्छा जी, PP 11 में इमरान अलियास चौधरी हैं मुस्लिम लीग नून के। चौधरी जावेद इकबाल हैं सैफी हैं TLP से। जफर हसन जाविया हैं जमात इस्लामी से, और चौधरी नजीर है PTI से। अच्छा जी, अब पीपल्स पार्टी दोनों हल्कों में PP 10 और PP 11 में नहीं है, ये 53 में भी नहीं है। वो मैंने आपको बता दिया कि वो मामला कट चढ़ रहा है। PP 10 में अब मसला ये आ रहा है कि PP 10 और 11 में कमरुल इस्लाम साहब किन को मैदान में उतारना चाह रहे थे, उनके साथ क्या क्या हो ज्यादती होगी। एक तो यह है कि इंजीनियर कमरुल इस्लाम साहब के हवाले से कि जनाब उन्होंने चौधरी जो फैसल कयूम और चौधरी कामरान दोनों को लारे लगाए हुए थे। चौधरी कामरान को PP 10 में और PP 11 में जो है फैसल कयूम को उतारना था। चौधरी कामरान जो है वो चौधरी निसार के कजन हैं और चौधरी असलम के बेटे हैं। तो पहले पीपल्स पार्टी में थे, फिर ये नाराज हो गए क्योंकि परवेज अशरफ जो है वो इनको मजबूत नहीं होने देते थे। चौधरी तनवीर और चौधरी निसार अली खान और परवेज अशरफ जो है अगर मिल जाते थे, तो अब की बार तो वो नून लीग से भी टिकट से महरूम हो गए। अब इन दोनों ने, फैसल कयूम और चौधरी कामरान ने कहा कि हम आजाद इलेक्शन लड़ेंगे।
اور قمر علیہ السلام کا کہا جا رہا ہے کہ وہ ان کو کچھ حد تک ان کو بھی سپورٹ کر رہے ہیں، اور دوسری طرف کہہ رہے ہیں جی میں ان کو کوشش کرتا ہوں کوئی آپ کو ڈیل ایسی ہو جائے کہ میں کوشش کروں، لیکن اینی ہو جو ہے وہ یہاں ہوگا کیا الگ بات ہے۔ اچھا، چودھری نعیم کہا جا رہا تھا کہ قمر علیہ السلام کو تو ایون تھانہ چوترا میں جانے کی اجازت نہیں دیتے تھے، لیکن چودھری کامران اور فیصل قیوم اس کے لیے بڑی قربانیاں ہیں ان کے لیے، لیکن اب جو ہے ان کو ٹکٹ بھی ملا، تو نئی مجاز کو پی پی 10 اور پی پی 11، لیکن اب فیصل قیوم پی پی 11 میں اور چودھری کامران پی پی 10 میں انہوں نے آزاد اعلان کر دیا ہے کہ ہم الیکشن جناب ان کو لڑوائیں گے، ہم خود الیکشن لڑیں گے۔ تو اب دیکھنا یہ ہوگا کہ یہاں پر کیا ہو سکتا ہے۔ پی پی 10 میں پی ٹی آئی نے بھی جو اسی طرح جو شریف صاحب ہیں، یعنی سروبا پیر شروبا کے جو شاہ صاحب ہیں، ان کو بھی ٹکٹ ملنا تھا، ان سے بھی کہا گیا، لیکن اب ایشو یہ ہے کہ یہاں پہ چودھری میر افضل کو ٹکٹ مل گیا چیک بیلی سے، ان سے بھی لے کے تو بحران اعجاز کو جو چونترا سے ان کو بھی ٹکٹ دے دیا گیا، تو یہاں پر بھی ایشو تو چل رہا ہے، پی ٹی آئی کا بھی چل رہا تھا۔ اب آ جاتے ہیں جناب این اے 53 میں فی الحال کیا چل رہا ہے۔ فی الحال یہ ہے کہ راجہ قمر علیہ السلام کو نیچے جو ہے دو بندے ان کے اگر آزاد کھڑے ہو جاتے ہیں، مینج نہیں ہوتے، چودھری نعیم اور چودھری عمران الیاس، جو کہ عمران الیاس جو ہیں وہ چودھری الیاس کے بیٹے ہیں اور چودھری تنویر کے بہنوئی ہیں، تو ایک طرف آپ دیکھیں کہ چودھری تنویر اپنے رشتہ داروں کو سپورٹ کر رہے ہیں، اور دوسری طرف جو ہے وہ چودھری نثار اپنے کزن کو آؤٹ کرنے کے لیے جو ہے وہ تگ و دو کر رہے تھے، تو کامیاب کافی حد تک ہو گئے۔ اب کرنل ریٹائر اجمل صابر پی ٹی آئی کا ووٹ بینک وہ اٹھائیں گے، آلدو کھل کر وہ ابھی تک سامنے نہیں ہے، لیکن پی ٹی آئی کا ووٹ بینک ہے۔ راجہ قمر علیہ السلام کی شکایت تو فی الحال یہ ہے کہ ان کو سرور خان کھل کر سپورٹ نہیں کر رہے جو وہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں۔ چودھری نثار علی خان یہاں پر پیپلز پارٹی کی سپورٹ حاصل کر کے یہاں پر بھی ڈٹے ہوئے ہیں، اچھے بڑے جلسے کر رہے ہیں۔ آ جاتے ہیں این اے 54 پہ۔ این اے 54 میں جو اس وقت صورتحال ہے، وہاں پر تحریک انصاف کے آپ کو پتا ہے ملک تیمور مسعود ہیں، اور یہاں پر جو ہے وہ قاضی طاہر ہے، طاہر محمود ٹی ایل پی سے ہیں، شمس الرحمان سواتی صاحب جماعت اسلامی سے ہیں، اسی طرح سید قمر عباس پیپلز پارٹی سے ہیں، سرور خان آئی پی پی سے ہیں۔ آئی پی پی کا مطلب ہے یہاں پہ نون لیگ ان کو سپورٹ کر رہی ہے، ٹکٹ ایڈجسٹمنٹ ہے، لیکن بیرسٹر عقیل نے آزاد الیکشن لڑنے کا فیصلہ کر لیا ہے، اور یہاں پر شنید ہے، کوئی ویڈیوز ہیں کہ جناب بیرسٹر عقیل کے کچھ لوگوں نے جو سرور خان کی نون لیگ اور یعنی نواز شریف اور مریم نواز کے ساتھ بینر جو موجود تھے ان کو پھاڑ دیا گیا ہے، تو یہاں پر بیرسٹر عقیل بھی میدان میں اتر آئے ہیں اپنے پینل کے ساتھ۔ اب لیٹ سی کہ وہ کیا ہوتا ہے، کیونکہ محسن ایوب خان کو ٹکٹ ملا ہے، یہاں پر سرور خان چاہتے تھے کہ ان کا بھتیجا بھی آئے، پی پی 13 میں بھی یہاں پر ایشو ہے، پی پی 12 میں کون کون میدان میں الگ سے بتا دوں، لیکن سرور خان کو یہاں پر بڑا مشکل ہو رہا ہے ان کے لیے۔ اب سرور خان کے لیے ایشو دیکھنا ہوگا کہ کیا ہوگا، کہ کیا چودھری نثار علی خان کسی ایک حلقے میں جہاں پہ ان کو ویک، کیونکہ ایک طرف تو چودھری نثار علی خان چاہتے ہیں کہ وہ ایک سیٹ تو لازمی ہے، دونوں طرف وہ کھیل رہے ہیں، سرور خان کے لیے بھی ایک سیٹ نکالنا ذرا، کیونکہ ہے ہی ایک حلقہ سرور خان کے لیے رہ گیا، اور اگر بیرسٹر عقیل آزاد لڑتے ہیں تو بڑا ایشو بن جائے گا یہاں پر۔ تو چودھری تنویر کے لیے چودھری نثار کو نکالنا، یہ روایتی طور پر یہ دونوں ایک دوسرے کے خلاف ہیں۔ 54 میں وہ بڑی کوشش کریں گے، 54 میں وہ پی ٹی آئی کی حمایت بھی حاصل کر سکتے ہیں ایٹ دی اینڈ، اور وہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ 53 میں وہ سپورٹ کر دیں، تو یہ ابھی سیاست میں کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہوگا۔ لیکن باقی آپ دیکھیں یہاں پر تو بیرسٹر عقیل کے آزاد لڑنے سے یا نون لیگ کے ناراض ہونے سے اچھا خاصا ڈنڈ پڑ جائے گا سرور خان کا، کیونکہ اپنا ووٹ جو ہے وہی ہے، باقی جو طریقہ انصاف کا ووٹ اگر جاتا ہے تو ڈیفینیٹلی وہ مسائل پیدا ہے۔ پی پی 12 میں محسن ایوب خان نون لیگ کے ہیں، بڑی مشکل سے ان کو ٹکٹ ملا، ناراضگی نون لیگ کی ہے، وہاں پر بھی لوگ آزاد کھڑے ہونا چاہ رہے ہیں۔ ملک شاہد نواز پیپلز پارٹی کے ہیں، بیرسٹر نیئر جواد ٹی ایل پی سے ہیں، عتیق الرحمان کشمیری ہیں جناب جماعت اسلامی سے، زاہد محمود ہے پی ٹی آئی کے، یہاں پر میں نے آپ کو بتایا کہ ٹکٹ ریوائز ہو سکتا ہے پی ٹی آئی کا بھی۔ پی پی 13 میں پیپلز پارٹی پی ٹی آئی جو ہے ملک احتشام ہے، اور پروفیسر محمد وقاص جماعت اسلامی کے ہیں، سید قمر عباس پیپلز پارٹی سے ہیں، یہاں پر بھی نون لیگ کو مسائل ہیں، یعنی سرور خان کے حوالے سے اب کہا جا رہا ہے کہ آج بڑی اہم ملاقاتیں بھی ہو رہی ہیں، اس میں اہم فیصلے بھی ہو رہے ہیں، اور نون لیگ کے لوگوں کو بھی کوشش کی جا رہی ہے کہ کسی طرح مینج کیا جائے، ادروائز اگر یہ معاملہ چلتا رہا تو بڑا مسائل پیدا ہوں گے، جس طرح اسلام آباد میں 47 48 میں مسئلہ رہا ہے آئی پی پی کا، یہی سلسلہ 54 میں لگ رہا ہے، کیا کس طرف جو ہے نا معاملہ جائے گا۔ تو یہ اوورال صورتحال تھی، آپ تک رکھنی تھی۔ آپ سے ایک تو ریکویسٹ یہی ہوگی کہ ہمارا گلوبل الیکشن آبزرور ہے، اس کو وہ کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، نوید ستی کے نام سے آپ کو یوٹیوب، ٹک ٹاک، ٹویٹر، فیس بک پہ آپ کو اکاؤنٹ ملے گا، ڈیجیٹل ہمارا اکاؤنٹ ہے، اس کو بھی فالو کیجیے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو اب تک پہنچ سکے۔